तमाम साफ़ी हज़रात का शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप लोगों ने एक शॉर्ट नोटिस पे हमें आज हमारी दावत पे आप लोग यहाँ पर आए प्रेस कॉन्फ्रेंस के। इशू तो मेरे ख़्याल में अगर मुल्क की मौजूदा सियासी सूरत हाल और अदालती सूरत हाल को देखते हुए मुल्क मेरे ख़्याल में मज़ीद बहरानों की तरफ जा रहा है। सबसे अहम जो हमारी अभी इस वक्त जो बर्निंग अभी वकला के लिए जो बर्निंग इशू है, क्योंकि वकला जो सुपीरियर कोर्ट्स के अंदर जो एलिवेशन का तरीक़ाकार और ख़ासकर ये जो अभी एक चीफ उसने गवर्नमेंट ने एक शोशा छोड़ा हुआ, आज भी अखबार में आप लोगों ने देखा होगा कि इन लोगों ने एक पेंशन का बहाना बना करके कहता है कि हम जो है एवरेज एज जो है वो 62 से लेकर के 65 पे लेकर के जा रहे हैं। ओवरऑल हम ये समझते हैं कि जहाँ पर पहले भी अगर आप हमारी कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर जो जजेस के एलिवेशन के लिए जो तरीक़ाकार दिया गया था 175A में, अगर आप 18th अमेंडमेंट में देख ले, जो 18th अमेंडमेंट में उस वक्त जजेस की जो तादाद थी कमीशन के अंदर वो मेजॉरिटी से नहीं थी, और उस वक्त चौधरी इफ्तिखार साहब ने एक जजमेंट के ज़रिए उस वक्त के गवर्नमेंट को मजबूर करके NRO के बेसिस की बुनियाद पर 19th अमेंडमेंट के ज़रिए उन लोगों ने उसमें जजेस की तादाद बढ़ा दी। ये सिलसिला चलता आ रहा। एलिवेशन के दौरान वक्तन फ़वक्तन हमारे तमाम बार सिचुएशन जहाँ पर भी मुल्क के इदारे के अंदर बैठे हुए थे वो सारी इसकी मुखालफत करते थे कि ये जो मेजॉरिटी के बुनियाद पे ये जो जजेस की एलिवेशन करवाते थे वहाँ पर पिक एंड चूज़ और अपने कित एंड किन्स को अपॉइंट कर लेते थे। और आज हमारी जुडिशरी का ये हाल है कि इंटरनेशनल कम्युनिटी के अंदर अगर हमारे जुडिशरी की रैंकिंग देख ले, मेरे ख्याल में वो एक 150 के करीब अभी जा चुका है। और आज अभी अगर आप देख ले हमारी जुडिशरी के अंदर से जजेस इन चीज़ों के ऊपर वो बातें कर रहे हैं कि हमें यहाँ पर इंसाफ देने के लिए, फंडामेंटल राइट्स की प्रोटेक्शन के लिए अगर हम किसी जगह पे कोई कदम उठाते हैं तो हमारे यहाँ हमें धमकियाँ दी जाती है, हमारी इंटरफेरेंस। तो इनकी वजूहत क्या है? हम ये समझते हैं कि जब पहले दिन से जो इनकी एलिवेशन का जो तरीक़ाकार था वो एलिवेशन मेरिट्स की बुनियाद पे न होने की वजह से आज यहाँ पर ये इस नेच पे पहुँचे हैं कि हमारी पार्लियामेंट, हमारी अदलिया और हमारी एग्जीक्यूटिव तो पहले से ही है मेरे ख़्याल में जो थे, जो थोड़ा बहुत अगर लोगों की एक्सपेक्टेशन थी जुडिशरी थी वो भी मेरे ख़्याल में अभी वहाँ पर भी लोग उसके ऊपर मेरे ख़्याल में ट्रस्ट और इत्मीनान अभी वो इस तरीके से नहीं रहा जो पिछले अदवार में था। सवाल ये है कि यहाँ पर जजेस एलिवेशन कमीशन के लिए पूरी कमीशन के जो 29 रुकनी कमीशन थी उनकी रूल्स बनाने के लिए कमेटी बनाई गई थी। उस कमेटी के बुनियाद पे आगे वहाँ पर इजलास होना था, लेकिन एक इजलास के दौरान ही फ़ौरन वहाँ पर लॉ मिनिस्टर आकर के ये बात रखता है कि हम अमेंडमेंट करवा रहे हैं। क्या ये अमेंडमेंट जब आप 17 साल वहाँ बतौर PDM के गवर्नमेंट में थे क्या आप नहीं करवा सकते थे? यहाँ पर इशू ये पैदा हुआ क्योंकि यहाँ पर पहले हम ये एक रूमर्स थे कि रूमर्स इस हवाले से थे कि मौजूदा चीफ जस्टिस या चीफ जस्टिस की जो सीट की टेनोर सीट को जिस तरीके से आर्मी के उसमें कर लिया चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की, यहाँ पर भी करना चाह रहे हैं। तो मौजूदा चीफ जस्टिस काजी साहब के हवाले से ये बात की जा रही कि इनको एक्सटेंशन दिया जा रहा है। हम ये समझते हैं कि काजी साहब ख़ुद अपने आप को कॉन्स्टिट्यूशनलिस्ट कहते हैं। वो कहते हैं कि मैं आइन की पाबंद हूँ और आइन की ताबेदारी करूँगा। हम तो ये तवक्को रखते हैं कि काजी साहब खुद आइन की वायलेशन नहीं करेंगे और इस किस्म की इलीगल एक्सटेंशन या इलीगल और अनकॉन्स्टिट्यूशनल उसकी कदम जो स्टेप्स है उनको वो नहीं करेंगे, उनको एक्सेप्ट नहीं करेंगे। लेकिन बार का एक वाज़ेह स्टैंड है और स्टैंड होना चाहिए। हमारा बार के हवाले से बलूचिस्तान बार की तमाम बॉडीज़ बैठी हुई इस चीज़ पे मुतफ़िक़ हैं, तो हम इस किस्म की एक्सटेंशन किसी सूरत में कबूल नहीं करेंगे। हम ये कहते हैं कि जो भी है जो भी कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर जो तरीक़ाकार मौजूद है उसी तरीक़ाकार के मुताबिक जुडिशरी का सिस्टम आगे चले। हम जब दूसरों इदारों को ये कहते हैं कि आप आइन के दायरे के अंदर रहते हुए उनके हदूद जो क़यूद मुतय्यन है उनके अंदर रहते हुए आप काम कर ले, तो हम जजेस को भी ये कहते हैं कि आपके लिए जो तरीक़ाकार है आप अपने मफादात के लिए या कुछ लोगों के खुशनुदी के लिए या कुछ इस तरीके से अंडर द टेबल आप चीज़ें आगे बढ़ाने के लिए अगर इस किस्म की चीज़ें एक्सेप्ट कर लेंगे तो फिर मेरे ख्याल में ये इदारे की मज़ीद तबाही होगी, तनज़्ज़ुली होगी। आज भी हम ये कहते हैं कि अगर आपने जजेस के हवाले से या हमारी अदालतों के अंदर अगर आपने मेरिट के ऊपर उसमें अपॉइंटमेंट्स नहीं की, जिस तरीके से हमारी अदलिया तनज़्ज़ुली का शिकार हो चुका है, मेरे ख़्याल में आगे 6 महीने 8 महीने या साल के अंदर कोई भी इसके ऊपर भरोसा नहीं करेगा और कोई भी अदालतों की तरफ रुख नहीं करेगा। आपके सामने है आज लाहौर के अंदर अगर देख ले वकला वहाँ पर एक एहतजाज कर रहे हैं। वकील अगर एहतजाज करता है, वकील का अदालत में जाना, वकील का काम ही अदालत में जाना। अगर वकील अदालत के अंदर अपना एहतजाज रिकॉर्ड करने के लिए बैठे हुए हैं तो उसके ऊपर भी दरवाजे बंद किया जा रहा है। तो हम ये समझते हैं कि इस सिस्टम के पीछे पूरे एक माइंडसेट काम कर रहा है
وہ مائنڈ سیٹ یہاں پر ملک کے اندر انارکی پیدا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. یہاں پر مختلف سیگمنٹ سے صحافی حضرات کے اوپر پابندی ہے, وکلاء کے اوپر پابندی ہے, پارلیمنٹ کے اوپر بات نہیں کر سکتے وہ پابندی ہے. یہاں پر ابھی در چمن کے اندر دیکھ لو, وہاں پر 2 دن پہلے چمن کے اندر وہاں پر لوگوں کے اوپر فائرنگ کی گئی ہے. لاشیں جو ہے FC کوارٹر کے اندر رکھے گئے تھے. وہ پہلے تو اس کی اظہار نہیں کر رہے تھے, بعد میں اس کے جو ہے وہ لاش جو ہے جو ہمارے اسپیکر صاحب ہے یا ڈپٹی اسپیکر صاحب ہے ان کے بھائی کے حوالے کیے گئے ہیں. یہ وہ سارے حقیقتیں ہیں. ان کی حقیقتوں کے علاوہ آپ اگر ان چیزوں کو دیکھ لیں, موجودہ گورنمنٹ کے اندر دیکھ لیں, موجودہ گورنمنٹ کے اندر کیا ہو رہا ہے. بات یہ ہے کہ سارے کرسی کے لیے بیٹھے ہوئے, جب یہ لوگ ابھی موجودہ صوبائی گورنمنٹ کے اندر جتنی بھی ابھی کل پارلیمانی سیکرٹریز کے حوالے سے ہوا ہے, ایک دوسرے کے اوپر وہ اعتماد نہیں کرتے, یعنی وہ ایک دوسرے کے اوپر ڈسٹرسٹ شو کر رہے ہیں کہ بتائیں ہمارے ساتھ سر آپ لوگ بیٹھے ہوتے, میرے خیال میں اس چیز کی گواہی دیں گے کہ کل زرداری صاحب کے سامنے ہو کہا کہ ہمارے ساتھ جو وعدے کیے گئے تھے, ہم نے سینیٹ میں پریزیڈنشل اس پہ پوزیشن پہ ہم نے ووٹ دیے, جو وعدے کیے گئے تھے وہ وعدے ہمارے ساتھ نہیں نبھائے. جب ایک 65 اسمبلی کے اندر ممبروں کے ساتھ جو وعدے کیے گئے تھے وہ نہ نبھا سکے, تو بلوچستان کے 1.24 کروڑ آبادی کے ساتھ جو وعدے اگر کیے گئے تھے الیکشن کے موٹو کے حوالے سے, پھر وہاں پر ڈیلیوری کیا ہوگی. ایک اور جو اہم ایشو ہے, میں وہاں پر یہ سمجھتا ہوں کہ گوادر باڑھ کے حوالے سے آپ لوگوں کو یاد ہوگا کہ 2020-2021 میں گوادر کے اندر باڑھ لگانے کی کوشش کی. بار نے ایک پٹیشن لگایا تھا, اور بار نے اس پٹیشن کا ہماری بلوچستان بار باڈیز نے اس کے خلاف ایک پٹیشن لگایا تھا بلوچستان ہائی کورٹ میں. اس پٹیشن کو بنیاد پہ صوبائی اسمبلی کے اندر وہ اس کے حوالے ایشو کیا گیا تھا. وہ بار تو اس وقت ان کے اس کے اوپر جو کارروائی تھی یا اس کے ڈیولپمنٹ تھی اس کو روک دیا گیا تھا. ابھی یہ پھر شنید میں ہے کہ وہ باڑھ کے اندر 1 لاکھ کتنے ایکڑ زمین پہ جو ہے باڑھ لگا رہا ہے. ہم یہ بھی چاہتے ہیں, ہم یہ بھی کہتے ہیں کہ اسے باڑھ لگانے سے وہاں پر جو گوادر کی آبادی ہے وہ ڈپرائیو ہوگی, اسکول سے ڈپرائیو ہوگی, اس کے جو فنڈامنٹل رائٹس ہے اس سے ڈپرائیوڈ ہوگی. ان چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ اگر ان چیزوں کی روک تھام کرنے کے لیے میرے خیال میں سول سوسائٹی سے مل کر کے, صحافی حضرات سے مل کر کے ہم اس کے لیے باقاعدہ ایک ایجوٹیشن کا پروگرام رکھ رہے ہیں. ہمارے ایک پروگرام آگے عید کے بعد ہوگا. ابھی لاہور کے اندر ایک ایشو پیدا ہو رہا ہے. اسی طرح ہم تمام پاکستان بار کی جو باڈیز ہیں, پشاور ہے, خیبر پختونخوا اور پنجاب کے وکلاء سے ملیں گے, ہم یہاں کی سیاسی لیڈرشپ سے ملیں گے, اور یہاں پر ہم لوگ جو ہیں سول سوسائٹی سے ملیں گے. جو جتنے بھی برننگ ایشوز ہیں اس کے اوپر ہم بلوچستان کے اندر ایک آل رائلز ریپریزنٹیٹیو کانفرنس بھی رکھیں گے, اور ہم آل پارٹیز کانفرنس بھی یہاں پر رکھیں گے تاکہ ان ایشوز کو ریزالو کر سکے. آپ لوگوں کے سامنے پتہ ہے کہ کل پرسوں جو ہے SPR کی جو پریس کانفرنس اس کے مقابلے میں PTI کی جہاں پریس کانفرنس, یہ چیزیں اگر آپ دیکھ لیتے میرے خیال میں یہ ملک کی تباہی کے واضح اسباب نظر آ رہے ہیں کہ ایک دوسرے کے اوپر الزام تلاشیاں. اور بات یہ ہے کہ لانے والے کون ہیں. ابھی آپ نے کل دیکھا تھا SPR کا جو پریس کانفرنس ہے وہ 2014 کی دھرنے کی بات کر رہے ہیں. سوال تو یہ ہے کہ 2014 کی دھرنے کے اگر اس کی پشت پناہی کون کر رہا تھا. آج بھی اگر ساری چیزیں ہیں تو اس کے لیے ہم یہ اس نتیجے پہ کیوں نہیں, یا آج تک ہم لوگ یہ سچ تسلیم کرنے کے لیے کیوں تیار نہیں ہے کہ جو کچھ ہم نے کیے ہیں آج کے بعد اس ملک کو بنانے کے لیے کیا میکنزم ہونی چاہیے, اس ملک کے اداروں کو مضبوط بنانے کے لیے کیا میکنزم ہونا چاہیے, اس چیز کے لیے آج تک تیار نہیں ہے. بات تو یہ ہے کہ یہ ملک 22 کروڑ یا 25 کروڑ کی عوام کی بربادی کا حساب, جو 5% یا 20% بمشکل اگر آپ دیکھ لیں, زیادہ سے زیادہ اگر 50-1 لاکھ جو ہیں یہاں پر پوری ملک کی آبادی یا ملک کے سسٹم کو کنٹرول کر رہے ہیں, اور ملک کے وسائل وہ اپنی عیاشی کے لیے استعمال کر رہے ہیں. یہاں پر جتنی بھی چیزیں ہیں, چاہے پولیٹیکل پارٹیز ہو, چاہے ہمارے عدالتی سسٹم ہو, ہماری پولیٹیکل پارٹیز کی مصلحت پسندی کی وجہ سے اور ہمارے عدلیہ کی سہولتکاری کی وجہ سے یہ جو طاقتور ادارے اپنے آپ کو اتنے طاقتور سمجھتے ہیں, یہ ان دونوں کا اس کے اندر واضح کردار ہے. یہ آج کے بعد میرے خیال میں ہماری سیاسی لیڈرشپ کو بھی اور ہماری ججز کو بھی ووش کا ناخن لینا ہوگا, اور ملک کو صحیح ٹریک پہ چلانے کے لیے میرے خیال میں ایک ہی میکنزم ہے کہ سارے مل جل کر کے بیٹھے کہ ملک کو اس پنور سے, اس دلدل سے نکالنے کا کیا طریقہ کار ہے. میرے خیال میں اگر جس طریقے سے چیزیں چلائی جا رہی ہیں ہر ادارے کے اندر, یہ ملک چلانے کا طریقہ کار نہیں ہے. دنیا کی جتنے نقشے پہ ممالک ہے میرے خیال میں کسی ملک کے اندر اس قسم کی انارکی, اس قسم کی بدماشی کی طرز پہ ملک نہیں چلائے جا سکتے.
یہ ایشوز آپ کے سامنے رکھے ہوئے ہیں. اگر کوئی اور بھی بھائی بات کر رکھنا چاہتا ہے اپنے ویوز کے حوالے سے آپ کے سامنے بات رکھیں. مین ماخذ یہی ہے کہ ایشوز ہے, اس ایشو کے اوپر ہماری بار کا سٹینڈ واضح ہے اور ہم ہمیشہ ویجیلنٹ بھی ہے. اور یہ بھی یقیناً میں کرتا ہوں پبلک عام سے اور سوسائٹی یہ توقع رکھتے ہیں وکلا سے کہ وہ کانسٹیٹیوشن کی آئین کی سپرمیسی کے لیے, قانون کی بالادستی کے لیے, آزادی رائے کے حق کے لڑنے کے لیے اپنا کردار ادا کر لی, عدالتوں کے اندر بھی اور عدالتوں سے باہر. تو سب سے پہلے آج ہم لوگوں نے پریس کانفرنس رکھنے کا مقصد بھی یہ تھا کہ آپ لوگوں کو بھی یہ باور کر لے اور ہم اپنے دوسرے وکلا برادری کے ساتھ سول سوسائٹی کے ساتھ انشاءاللہ رابطے کریں گے اور اس ایشو کو عید کے بعد ایک متفقہ طور پر جو بھی طریقہ کار تھا, ہو سکتا ہے 18 تاریخ کو میرے خیال میں لاہور کے ساتھیوں نے وہاں پر ایک اجلاس رکھا ہوا ہے, اس میں بھی ہم جائیں گے. آج لاہور میں بھی وکلا کے اوپر لاٹھی چارج ہوا ہے, ہم اس کی شدید مذمت بھی کرتے ہیں اور ہم اس کے ساتھ اظہار یکجہتی کرتے ہیں. اور ہم آج اعلان کرتے ہیں کہ کل اسی لاہور کے معاملے میں ساتھیوں کے صلاح و مشورے کے مطابق کل لاہور یہاں کوئٹہ میں ہم لاہور کے ساتھیوں کے اظہار یکجہتی کے لیے کل ہم عدالتوں سے کل بائیکاٹ کریں گے کہ اس قسم کے دہشت گردی یا اس قسم کی چیزیں جو وکلا کے اوپر دہشت گردی کے پرچے کاٹے جا رہے ہیں یہ میرے خیال میں کسی قانون میں نہیں ہے. نہ ہم اس چیزوں کے جو ہے عربی استعمال کرنے کے لیے ہم تیار ہے اور نہ ماننے کے لیے تیار ہے. تھینک یو.